Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी, हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम का फयाजुल हसन चौहान को फोन, PIC मामले पर हुकूमत की तारीफ। वजीर आजम का कहना है कि हुकूमत पंजाब की हिकमत अमली से ज्यादा नुकसान से बच गए। PIC मुकम्मल तौर पर बंद, डॉक्टर्स और दीगर तिब्बी अमला ना होने के बायस मरीजों और उनके लवायकीन को मायूसी का सामना। वुकला की तोड़फोड़ की वजह से अस्पताल का निजाम तरहम बरहम हो गया। जहां पर और जिस फोरम पर भी जरूरत पड़ी, भारत का बायकॉट किया जाएगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि भारत में शरीयत से मुतालिक कानून साजी से अकलियतों के लिए सिक्योरिटी के शदीद खतरात पैदा हो चुके हैं। We hope that the peace process is concluded soon and it leads to an intra-Afghan dialogue and reduction of violence. Nawaz Sharif ilaaj ke liye jald America jayenge. Shehbaz Sharif ke mutabik Christmas ki chuttiyon ke baad hi doctor se waqt mil sakta hai. बैरून मुल्क छुपाई गई दौलत वापस लाने के मामले में अहम पेशरफ्त। स्विस हुकूमत ने मालूमात फराहम करने में रजामंदी जाहिर कर दी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a Senior Case Analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311 6477656311 एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे। वजीर आजम इमरान खान ने वजीर इत्तला पंजाब फयाजुल हसन चौहान को फोन किया और PIC वाकई की तफसीलात मालूम की। वजीर आजम ने फयाजुल हसन चौहान की जानिब से मामला सुलझाने के लिए मौके पर पहुंचने की तारीफ की। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि पंजाब हुकूमत की हिकमत अमली से PIC वाके में ज्यादा नुकसान से बच गए। वजीर आजम इमरान खान ने वजीर इत्तला पंजाब फयाजुल हसन चौहान को फोन किया और कल के PIC वाके की तफसीलात मालूम की। वजीर आजम ने फयाजुल हसन चौहान की जानिब से मामला सुलझाने के लिए मौके पर पहुंचने की तारीफ की और खैरियत दरियाफ्त करते हुए पूछा कि आपको वुकला तशद्दुद के बायस कोई चोट तो नहीं आई। वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि किसी को अस्पतालों में बलवे की इजाजत नहीं दी जा सकती और मुआशरे के हर शोबे का हमने तहफ्फुज़ करना है।
PIC واقعہ شرمناک ہے اور حکومت پنجاب کی حکمت عملی سے زیادہ نقصان سے بچ گئے۔ پنجاب حکومت ٹھوس اقدامات کر کے آئندہ سے ایسے واقعات کی روک تھام یقینی بنائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی جانب سے وزیر اعظم کو واقعے کی رپورٹ پیش کی گئی ہے۔ واضح رہے کہ لاہور میں وکلا نے ڈاکٹرز کے ساتھ تنازع پر PIC پر دھاوا بولا اور توڑ پھوڑ کی تھی، جس کے نتیجے میں طبی امداد نہ ملنے پر 6 مریض جاں بحق ہو گئے تھے۔ وکلا نے موقع پر پہنچنے والے فیاض الحسن چوہان کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا تھا۔ لاہور سے خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں، لاہور میں PIC کے اندر اور باہر پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے۔ ڈاکٹرز اور دیگر طبی عملہ نہ ہونے کے باعث مریضوں اور ان کے لواحقین کو مایوسی کا سامنا ہے۔ بالخصوص دور دراز سے آنے والے مریضوں اور ان کے لواحقین زیادہ متاثر ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امراض قلب کا اسپتال پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی آج مکمل طور پر بند ہے۔ لاہور میں PIC کے اندر اور باہر پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے۔ ڈاکٹرز اور دیگر طبی عملہ نہ ہونے کے باعث مریضوں اور ان کے لواحقین کو مایوسی کا سامنا ہے۔ بالخصوص دور دراز سے آنے والے مریضوں اور ان کے لواحقین زیادہ متاثر ہیں۔ PIC کی OPD، ایمرجنسی اور وارڈ سب بند ہیں اور مریضوں کے آپریشن اور چیک اپ منسوخ کر دیے گئے ہیں، جبکہ بعض مریضوں کو دیگر اسپتالوں میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ مریضوں کا کہنا ہے کہ دل کے اسپتال میں علاج معالجے کے لیے کئی ماہ پہلے ڈاکٹر سے وقت لینا پڑتا ہے۔ وکلا کی توڑ پھوڑ کی وجہ سے اسپتال کا نظام درہم برہم ہو گیا ہے۔ طبی عملے نے ٹوٹنے والی چیزوں اور شیشوں کو ہٹانے کا کام شروع کر دیا ہے اور وارڈز کی صفائی جاری ہے، تاہم توڑ پھوڑ والی جگہوں کو جائے وقوع قرار دے کر بند کر دیا گیا ہے۔ ڈاکٹرز کی تنظیم گرینڈ ہیلتھ الائنس نے صوبے میں 3 دن سوک کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ آج ایمرجنسی میں ڈاکٹرز کالی پٹیاں باندھ کر کام کریں گے۔ الائنس نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، وزیر قانون پنجاب راجہ بشارت، وزیر صحت یاسمین راشد سے مستعفی ہونے اور 24 گھنٹوں میں سیکیورٹی بل آرڈیننس لانے کا مطالبہ بھی کرتے ہوئے کہا کہ 3 دن تک مطالبات نہ مانے گئے تو اگلا لائحہ عمل بنایا جائے گا۔ تھانہ شادمان میں وکلا کے خلاف PIC واقعے کے 2 مقدمات درج کر لیے گئے ہیں، جس پر وکلا نے آج مکمل ہڑتال کا اعلان کیا ہے اور سیشن عدالت بند ہے۔ گزشتہ روز لاہور میں وکلا نے ڈاکٹرز کے ساتھ تنازع پر PIC پر دھاوا بولا اور توڑ پھوڑ کی تھی، جس کے نتیجے میں طبی امداد نہ ملنے پر 6 مریض جاں بحق ہو گئے تھے۔ کچھ بات کریں گے ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر محمد فیصل کا کہنا ہے کہ امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان براہ راست مذاکرات کو پاکستان نے خوش آمدید کہا۔ پاکستان افغانستان کے سیاسی اور پرامن حل کا حامی ہے، جبکہ پاکستان افغان امن عمل کے لیے سہولت کاری کر رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں سپورٹ میں۔ ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر محمد فیصل کا کہنا ہے کہ جہاں پر اور جس فورم پر بھی ضرورت پڑی بھارت کا بائیکاٹ کیا جائے گا۔ ہفتہ وار میڈیا بریفنگ میں ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر محمد فیصل کا کہنا تھا کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں 132 دن سے لاک ڈاؤن جاری ہے۔ بھارتی حکومت تنظیموں کو مقبوضہ کشمیر جانے کی اجازت نہیں دے رہی۔ بھارتی لوک سبھا کی قانون سازی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ بھارت میں شہریت سے متعلق قانون سازی سے اقلیتوں کے لیے سیکیورٹی کے شدید خطرات پیدا ہو چکے۔ قانون سازی ہندو راشٹریہ کی سوچ مسلط کرنے کی سازش ہے۔ دی ہیومینیٹیرین نائٹ میئر ان انڈین آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر از ورسننگ ود کنٹینیوڈ ملٹری لاک ڈاؤن اینڈ کمپلیٹ کمیونیکیشن بلیک آؤٹ فار دا 132nd consecutive day۔ ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل کا کہنا ہے کہ امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان براہ راست مذاکرات کو پاکستان نے خوش آمدید کہا۔ پاکستان افغانستان کے سیاسی اور پرامن حل کا حامی ہے، جبکہ پاکستان افغان امن عمل کے لیے سہولت کاری کر رہا ہے۔ We have always held that there is no military solution to the conflict in Afghanistan. We hope that the peace process is concluded soon and it leads to an intra-Afghan dialogue and reduction of violence. We will continue to support all peaceful efforts in this regards, as we have done in the past. However, at this critical time, it is important to remain watchful of the role of spoilers who do not wish to see an end to the Afghan conflict. Thank you very much. کچھ بات کر لیتے ہیں۔ نواز شریف چند روز میں لندن سے امریکہ علاج کی غرض سے روانہ ہو جائیں گے، جہاں وہ اسپتال میں اپنی شہرہ کے قریب بند شریانوں کو کھلوانے کے لیے معائنہ کرائیں گے۔
تفصیل جانتے ہیں اس رپورٹ میں. سابق وزیر اعظم نواز شریف کے امریکہ کے قدیم میسیچوسٹ جنرل اسپتال میں علاج کے لیے رابطہ کر لیا گیا. سابق وزیر اعظم نواز شریف کے اہل خانہ نے نواز شریف کے دل اور دماغ کو خون فراہم کرنے والی بند شریانوں کو کھلوانے کے لیے امریکہ کے قدیم میسیچوسٹ جنرل اسپتال میں علاج کے لیے رابطہ کر لیا اور عندیہ دیا ہے کہ نواز شریف چند روز میں لندن سے امریکہ علاج کی غرض سے روانہ ہو جائیں گے, جہاں وہ مذکورہ اسپتال میں اپنی شہرہ کے قریب بند شریانوں کو کھلوانے کے لیے معائنہ کرائیں گے. لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے بتایا کہ نواز شریف کا دوبارہ طبی معائنہ کیا گیا, ڈاکٹر سے وقت لیا جا رہا ہے, لیکن کرسمس کی چھٹیاں آ رہی ہیں اس لیے چھٹیوں کے بعد ہی ڈاکٹر سے وقت مل پائے گا اور چھٹیوں کے بعد ہی چند ٹیسٹ ہوں گے. پلیٹلیٹس کاؤنٹ کو دوبارہ چیک کرنے کے لیے آج سارے بلڈ ٹیسٹ میاں صاحب کے ہوئے ہیں اور پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویک انہوں نے ڈاکٹر نے دوبارہ بلایا ہے اور پھر اس کے علاوہ جو میاں صاحب کی یہ جو آرٹریز ہیں اور ہارٹ کی جو ایشوز ہیں اس کے لیے اپوائنٹمنٹس کے لیے سارا شیڈول طے ہو رہا ہے. چونکہ کرسمس کی اب چھٹیاں آ رہی ہیں تو لامحالہ یہ کرسمس کے بعد ہوگا انشاءاللہ حکومت کی, اور یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس بریک کے بعد. ٹیگ ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان, بریکنگ نیوز, ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان. ٹیگ ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. امہ کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹس کر رکھی ہیں وہاں, آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے. جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. Do not live in a fool's paradise. بشرا خان, سارا, کوکب فاروقی, ذوالفقار, شکیل, ٹیک ٹی وی پاکستان.